يوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينذرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين ويوم نبعث باسم كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون اللہ دار فرماتا ہے کہ اشارہ اس بات کی طرف جو اس نے جو نظام بنایا ہے بڑا منصفانہ نظام اور عادلانہ نظام ہے اس میں کوئی زبردستی نہیں ہے اور دین کے بعد زبردستی کسی پر خوشی نہیں جاتی اس لیے قرآن مجید نے خود آیا ہے کہ لا اکراہ فی الدین دین کے معاملے میں زبردستی نہیں ہے ہاں سمجھانا چاہیے اور بات کو بہت مناسب انداز میں اور دل نشین انداز میں پیش کرنا چاہیے جیسے ایک حکم آیا ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن کہ بات کو تم اسلام کی طرف دین کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ یعنی مناسب و معقول طریقے سے حکمت کا مطلب یہ ہے مناسب و معقول طریقے سے اور سمجھا بجھا کر موعظت الحسنۃ اور اچھی طرح مناسب طریقے سے سمجھا بجھا کر اور اگر بحث کا موقع آئے تو بحث بھی بہت مناسب طریقے سے کرو جھگڑا نہ کرو اور یہ سب اس لیے ہے تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہم پر زبردستی کی گئی اور زبردستی ہم پر چیز عائد کر دی گئی اللہ تعالیٰ لوگ یہ ہے کہ سمجھ بوجھ کر تم اس کو اختیار کرو اور سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں بہت وضاحت کے ساتھ اور اس طرح جیسے بچے کو سمجھایا جاتا ہے اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کی طرف سمجھائی ہے اور سارے انبیاء برابر اللہ تعالیٰ دیکھتا رہا ہے ہر قوم میں جو قوم آئی اور اس میں گمراہی بہت پھیل گئی تو نبی کو اللہ نے مبعوث کیا نبی نے پوری زندگی لگا دی سمجھانے میں اگر نبی زبردستی کرتا تو شروع ہی میں چند سالوں کے اندر زبردستی کی ظاہر ہو جاتی لیکن پوری عمر لگا دی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھاتے رہے اور انتظار کرتے رہے کہ اب ہی سمجھ جائیں اب سمجھ جائیں لیکن آخر میں حضرت نوح علیہ السلام کو متعلق صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے 950 سال سمجھانے میں صرف کیا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بس ہو گیا اب ان میں سے کوئی ماننے والا نہیں ہے یعنی حقیقت ان کے سامنے پوری طرح آ گئی اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم سمجھ لو بات کو اور تمہیں سمجھا رہے ہیں اور اس کے بعد بھی اگر تم نہیں مانتے تو یہ تمہاری دھاندلی ہے تمہاری زبردستی ہے اور پھر دھاندلی کی سزا ہم دیں گے صرف رعایت نہیں ہے یعنی اگر دھاندلی کے ساتھ تم انکار کر رہے ہو تو پھر تمہیں معاف نہیں کیا جائے گا تو سناتا ہے کہ جس روز یعنی قیامت کے روز ہم ہر قوم میں گواہ لائیں گے سامنے گواہ لائیں گے اور گواہ لانے کے بعد جب گواہی سامنے آ جائے گی ہاں انہوں نے ہر طرح ان کو سمجھایا گیا تھا اس کے بعد بھی انہوں نے نہیں مانا لہذا اب ان کو سزا فرمایا کہ ہم گواہ لائیں گے ہر قوم میں ثم لا یؤذن للذین کفروا ولا هم یستعتبون پھر جو لوگ کافر ہیں جنہوں نے کفر اختیار کیا اور گواہی اس کی آ گئی سامنے
حالانکہ اللہ تعالیٰ کو گواہی کی ضرورت نہیں ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہوگا سب اللہ کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ کون گواہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کوئی اس میں معمولی طریقے سے بھی کوئی مسئلہ نہ اٹھائے۔ تو جب گواہ پیش ہو گیا، اس نے کہا ہے پروردگار ہم نے ان کو ہر طرح سمجھایا، ہم نے اپنی زندگی لگا دی، عمر اپنی پوری لگا دی ان کو سمجھانے میں، اور جیسے کہ حضرت علیہ السلام نے کہا اے اللہ ہم نے ان کو آہستہ سے بھی سمجھایا، زور سے بھی سمجھایا، اور مختلف طریقے سے ان کو ہم نے بتایا، لیکن یہ مان کے نہیں کیا۔ اور تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب گواہی ہو جائے گی، گواہ کہہ دیں گے کہ انہوں نے واقعی کفر کیا، انہوں نے یعنی انکار کیا اور بات کو نہیں مانا، تو پھر اللہ تعالیٰ اس وقت ان کو اجازت نہیں ہوگی کہ کچھ کہیں، اور کہہ بھی نہیں سکتے، وہ ان کا اعمال نامہ ان کے سامنے ہوگا، نبی جو کچھ کہہ رہا ہے اس کا وہ انکار نہیں کر سکتے، اس لیے کہ نبی سے برابر ان کا واسطہ پڑا اور نبی کے ساتھ انہوں نے جو سلوک کیا کہ بجائے اس کے کہ ان کی بات کو سمجھتے اور مانتے ان کے خلاف سازشیں کی، ان کو مارنے کے لیے تل گئے اور ان کو ہر طرح کی ایزا پہنچائی، اور ان کی بات جو بہت واضح تھی اس کا انکار کرتے رہے۔ فرمایا کہ اس وقت قیامت کرو پھر ان کی نہیں سنی جائے گی، وہاں رعایت نہیں ہوگی۔ دنیا کی زندگی میں تو اللہ نے بہت رعایتیں رکھی ہیں، عمر پوری رکھی ہے کہ آدمی کو سمجھ میں آ جائے، آج نہیں سمجھ میں آیا تو کل آ جائے، کل نہیں آیا تو پرسوں آ جائے، مختلف طریقے سے اس کے سامنے حق بات لائی جا رہی ہے اور پہنچ رہی ہے، اس کے بعد بھی اس کو وہ نہیں مان رہا ہے، ہو سکتا ہے کچھ چند دن کے بعد مان لے، تو اللہ تعالیٰ عمر بھی اسی حساب سے دیتا ہے کہ انسان کو پورا موقع مل جائے اپنی بات پر نظر ثانی کرنے کا اور رجوع کرنے کا، لیکن اگر اس نے عمر گزار دی اور رجوع نہیں کیا تو پھر اس کے بعد اس کو موقع نہیں دیا جائے گا، یعنی قیامت کرو۔ فرمایا کہ ان کو اجازت نہیں ہوگی پھر کہ وہ کچھ کہیں، بولا ہم مستعتبون، اور ان کی پھر معذرت قبول بھی نہیں ہوگی، بولا ان کی معذرت قبول نہیں ہوگی، اگر وہ اس وقت کچھ کہیں گے کہ معاف کر دیجیے اور یہ کر دیجیے تو اب اس وقت قبول نہیں ہوگا، اس لیے کہ جب وہ معافی کے لیے کہیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہم نے تم کو اچھی طرح سارے اچھی طرح تم کو بتا دیا تھا، واضح کر دیا تھا کہ تم اگر دنیا کی زندگی میں اپنے میں تبدیلی نہیں لاتے اور حق بات کو نہیں مانتے تو پھر آخرت میں تمہاری نہیں سنی جائے گی، ہم اسی وقت تم سے کہہ دیا تھا، یہ بات کا اعلان ہو گیا تھا کہ اگر اس زندگی میں تم نے توبہ نہیں کی اور تم باز نہیں آئے تو پھر تو آخرت میں تمہاری بات کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، اور جب یہ ظلم کرنے والے یعنی جنہوں نے اپنی حق کے خلاف زیادتی کی ہے، حق بات کو نہیں مانا ہے اور یہ زیادتی اختیار کی ہے کفر کی، تو جب ان کے سامنے عذاب ان کے سامنے آئے گا، عذاب کو دیکھیں گے، عذاب کس طرح ہو رہا ہے، کس طرح دیا جا رہا ہے، تو اس وقت ان کے ساتھ اس وقت کوئی رعایت نہیں ہوگی، اور وہ خفوان ہوں، ان سے عذاب ہلکا بھی نہیں کیا جائے گا، ولا ہم ضرور ان کو مہلت بھی نہیں دی جائے گی، یعنی پھر فوراً پھر وہ سزا پائیں گے۔ کہ جس وقت پہلے تو یہ کہ گواہوں کے سامنے وہ پیش ہوں گے، ان سے کہا جائے گا لوگوں تمہارے اعمال ہیں، اور تم سے پہلے کہہ دیا گیا تھا کہ قیامت میں آخرت میں تمہارے ساتھ رعایت نہیں ہوگی، یہیں جو کچھ کرنا ہے کر لو، تم نے اس کے بعد بھی نہیں کیا تو اب تم عذاب، اور عذاب سامنے آئے گا، جیسے عذاب سامنے آئے گا پھر اس وقت کوئی ان کو موقع بھی نہیں دیا جائے گا اور عذاب ان سے ہلکا بھی نہ کیا جائے گا۔ ویزا رائے لذین آئے شرک و شرکا ہوں قالو ربنا ہا بلائے شرکا ان لذین کنہ نظر من دونی فال قول انکم لکاذبون، اور اس کے بعد وہاں قیامت میں سبھی لوگ ہوں گے، پوری سارے انسان ہوں گے، تو یہ لوگ ان کو دیکھیں گے جن کی عبادت کرتے رہیں، شرک کرتے رہیں، شرک میں جن کی عبادت کرتے رہیں، وہ بھی وہاں ان کو نظر آئیں گے، تو فوراً وہ کہیں گے ان لوگوں کو دیکھ کر کہ پروردگار یہ ہیں ہمارے وہ معبود جن کو ہم نے شریک کیا تھا آپ کی عبادت میں، اور جن کو ہم پکارتے تھے اور جن سے ہم اپنی فریاد مانگتے تھے
من دونك آپ کو چھوڑ کر یہ ہیں یہ انہوں نے ہم کو اپنے بہکایا انہوں نے ہم کو گمراہی میں رکھا وَالْقَوْا إِلَيْهُمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ تو وہ لوگ کہیں گے جن کی عبادت کرتے رہے ہیں وہ اپنی بات کہیں گے إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ تم جھوٹے ہو ہم نے تم سے کبھی نہیں کہا کہ تمہاری عبادت کرو تم نے خود سے ہماری عبادت کر رہے تھے یہ تمہارا خود اپنا فعل تھا ہم نے تم سے نہ مطالبہ کیا تھا نہ تم کو اپنی عبادت کے لیے کہا تھا وَالْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور اس وقت پھر یہ اے لوگ جو ہے شرک کرنے والے یہ تسلیم کر لیں گے بات کو کہ ہاں بات صحیح ہے خطا ہماری ہے اور ہم مبتلا ہیں وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور ان سے وہ چیز سب ان کے ذہن سے نکل جائے گی اور بھول جائیں گے کہ جو پہلے جھوٹ بولا کرتے تھے اور غلط باتوں کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے جو جھوٹ باندھتے تھے اللہ تعالیٰ کے متعلق جو باتیں کہتے تھے وہ سب اس وقت ان کے ذہن سے نکل جائیں گے اس لیے کہ وہاں کوئی موقع ہی نہیں ہوگا اور وہ ایسے دلائل سامنے ہوں گے کہ وہ چپ ہونے کے اور تسلیم کر لینے کے مان لینے کے اور کوئی حل نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ اس بات کی توجہ دلا رہا ہے کہ دیکھو یہ ہونے والا ہے اس لیے ایک کفار مکہ تم ہوشیار ہو جاؤ تم کو اتنا سمجھایا جا رہا ہے تم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیفیں اٹھا کر تم کو سمجھا رہے ہیں اور تم اس کے بعد بھی چیز کو سمجھ رہے ہو ان کی بات کو تمہیں واضح ہو رہی ہے اس کے بعد بھی تم نہیں مانتے تم ان بتوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہو جن سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہے اپنے ہاتھ کے بنائے ہوئے بت اور تم ان کی پوجا کر رہے ہو اور جو جس نے زمین آسمان بنائی تم کو پیدا کیا تم کو ساری نعمتیں دیں اس کو تم چھوڑے ہوئے ہو تو تم کو سمجھایا گیا تھا اور تم اس بات کو سمجھ رہے تھے لیکن ضد میں اور حسد میں اور اس میں کٹھ حجتی میں تم انکار کر رہے تھے الذین کفروا صدوا عن سبیل اللہ جزاهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ان میں دو طرح کے لوگ ہوں گے ایک تو جنہوں نے شرک کیا کفر کیا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ کو نہیں مانا اور غیروں کی عبادت کی اور ایک وہ ہیں جنہوں نے صرف یہی نہیں بلکہ دین صحیح دین کے سے لوگوں ہٹانے کی کوشش کی یعنی باقاعدہ دعوت اس کے برخلاف دعوت اختیار کی اسلام کے خلاف دین کے خلاف اور لوگوں کو بہکانے کی کوشش کی اور اس بات سے روکنے کی کوشش کی جو ان کو دعوت پیش کی جا رہی تھی اللہ کے راستے سے انہوں نے روکا فرماتاہم عذاب فوق العذاب ما كانوا يفسدون ہم ان کو دگنا عذاب دیں گے ہم اس عذاب سے مزید عذاب دیں گے ڈبل ان کو عذاب ملے گا ایک تو اپنی بدعملی کا دوسرے پھر انہوں نے جو حق کے راستے میں رکاوٹ ڈالی اور لوگوں کو اور حق کے خلاف انہوں نے جدوجہد کی تو اس کا بھی عذاب ملے گا ما كانوا يفسدون اس لیے کہ وہ بہت بگاڑ پیدا کر رہے تھے پھر یہی نہیں کہ خود بے عمل تھے اور شرک اور کفر میں مبتلا تھے بلکہ دوسروں کو بھی شرک و کفر میں باقی رکھنے کی کوشش کرتے تھے جیسے اہل مکہ نے کیا کہ جو وہاں مسلمان وہاں رہ گئے تھے ہجرت نہیں کر سکے تھے ان کو پریشان کرتے تھے یا یہ کہ ہجرت سے پہلے بھی جو مسلمان ہو گئے تھے ان کو تعذیب دیتے تھے اور ان کو پتھر رکھ کر گرم پتھر رکھ کر ان کو دباتے تھے اور کہتے تھے اسلام سے پھر جاؤ اپنے پرانے وہی شرک پر واپس جاؤ ورنہ ہم تم کو اس طرح تکلیف دے دے کے مار لیں گے تو فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے راستے سے روکتے تھے ان کو ہم مزید عذاب دیں گے اور یہ ہے کہ انہوں نے بگاڑ پیدا کر رکھا تھا یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء ہدى ورحمۃ وبشرٰ للمسلمین اور اس روز ہم ہر قوم میں گواہ لائیں گے ہر قوم کا گواہ لائیں گے اور ظاہر ہے کہ وہ گواہ کون ہوگا نبی ہر قوم میں نبی آیا ہے اور نبی نے اور ایک نہیں بلکہ متعدد نبی آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان نبیوں کو گواہ بنائے گا کہ تم بتاؤ ان سے بھی کہے گا تم بتاؤ کہ تم نے پیغام پہنچا دیا تھا تم نے نبوت کا کام پورا کر دیا تھا وہ کہیں گے پروردگار ہم نے پورا کر دیا تھا اور حد تلا ہم نے کوشش کر لی تھی پھر ان سے کہا جائے کہ جو کوئی گواہی دے رہے ہیں بتاؤ تو وہ ماننے پہ مجبور ہوں گے کہیں ہاں ہم تسلیم کرتے ہیں
تو فرمایا کہ ہر قوم کا گواہ ہم لائیں گے انہی لوگوں میں سے، یعنی باہر سے گواہ نہیں لائیں گے بلکہ انہی کا فرض ہوگا، انہی کے بھائی بھتیجے اور چچا رشتہ ہوگا، یعنی کہ انہی میں اللہ تعالیٰ انہی میں سے نبی بھیجتا ہے جس قوم میں نبی بھیجتا ہے، تو فرمایا کہ انہی میں سے ہم نبی لائیں گے اور آپ کو بھی لائیں گے گواہ بنا کر اللہ حاولا ان لوگوں پر، یعنی اہل مکہ پر اور جو سب جن کو دعوت دی جا رہی تھی جو اس زمانے کے کافر تھے، فرمایا کہ جے نا بکر شہیدن اعلیٰ حاولا اور ہم آپ کو گواہ بنا کے لائیں گے ان لوگوں پر، ان عبد اللہ علیہ کل کتاب سے بیان لکل شہین ادم و رحمت و مشاری مسلم، اور ہم نے آپ پر کتاب نازل کی کہ جس کتاب سمرات یعنی قرآن مجید کہ جس میں ہر طرح وضاحت کی گئی ہے اور ہر طرح سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے، تبیان لکل شے جو ہر چیز کو بیان کر رہی ہے، یعنی زندگی کے اچھے ہونے برے ہونے اعمال صالحہ اعمال سیاح کے سلسلے میں جو بات بھی ہے وہ قرآن مجید میں بیان کی گئی ہے، اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اس کی وضاحت کی گئی ہے، ہر پہلو کو قرآن مجید نے جمع کر لیا ہے دین کے تعلق سے، اعمال صالحہ اعمال قویہ کے تعلق سے ہر پہلو کو قرآن مجید نے احاطہ کر لیا ہے اور اس کو اس طرح بیان کیا ہے اور ایسے اسلوب میں ایسی زبان میں بیان کیا ہے کہ آدمی متاثر سے بہر رہتا نہیں، اور میں ہے کہ وہ ہر چیز کو وضاحت ہے، وہ ہدی و رحمتن اور وہ ہدایت کا ذریعہ ہے اور وہ رحمت بھی ہے، یعنی اس کے ذریعے سے رحمت حاصل ہوتی ہے کہ جو قرآن مجید کے احکام پر عمل کرے گا اس کی وضاحتوں پر سے فائدہ اٹھائے گا تو اس کی زندگی رحم کے ساتھ اور آخرت میں بھی رحم اس کو حاصل ہوگا، وہ بشرا للمسلمین اور وہ بشارت ہے اسلام لانے والوں کے لیے، لے کے ان لوگوں کو یہ خوشی حاصل ہوگی کہ اللہ نے ہم کو کفر سے نجات دی اور ہم صحیح راستے پہ آ گئے اور اس کا ہمیں فائدہ آخرت میں ہوگا، اور جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نے بہت وضاحت سے کیا ہے جہنم کا ذکر اور جنت کا ذکر، آخر زمانہ